खुश आमदीन नाज़रीन, आप देख रहे हैं राइट्स वॉच। मैं हूं आपकी मेज़बान असरा हक और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद सईद। नाज़रीन, 25 जून को पंजाब कैबिनेट ने सिख मैरिज एक्ट यानी सिख आनंद कराज एक्ट को फाइनली पास कर दिया। ये 6 साल से एक एक्ट है जो कंप्लीट लिम्बो में अटका हुआ था, क्योंकि 2018 में रमेश सिंह अरोड़ा जो उस वक्त एमपीए थे, अब इस वक्त की हुकूमत के अंडर वो अभी हमारे माइनॉरिटीज़ मिनिस्टर हैं फॉर प्रोविंस ऑफ पंजाब। उन्होंने ये बिल प्रेजेंट किया था ताकि ये सिख मैरिज एक्ट है उसके तहत सिखों की जो शादियां हैं वो रजिस्टर हों, और इससे कई इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं जैसे इनहेरिटेंस के ऊपर, डिवोर्स के ऊपर और मेंटेनेंस के ऊपर, ये सारी जो ये एस्पेक्ट्स हैं ये आखिरकार एक जगह लीगलाइज हो जाएं और इनकी जो कम्युनिटी में मैरिड कपल्स हैं उनको वो उनके हक फ्राहम हो। तो 2018 में ये एक्ट पास होता है थ्रू द पंजाब असेंबली, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट ने उस वक्त के अपना कंप्लीट कर लिया था टेन्योर, और फिर बाद में ये प्रायोरिटी लिस्ट में जब नई हुकूमत आई तो वो प्रायोरिटी लिस्ट से हट गई। फिर साथ साथ में कोविड आता है और उसके बाद ये जो एक्ट है ये फिर अटका रहता है, प्लस इसमें कुछ अमेंडमेंट्स रिक्वायर्ड थी, रूल्स भी नोटिफाई नहीं हुए। अब 6 साल गुजरने के बाद आखिरकार पंजाब कैबिनेट ने अब 25 जून को इसको फाइनली पास कर दिया और रूल्स भी अब नोटिफाई कर दिया। अब सिख कपल्स अक्रॉस पंजाब उनकी मैरिजेस अब रजिस्टर होंगी अंडर अ सर्टन सेट ऑफ रूल्स। साथ साथ में इसके अंदर ये भी इंक्लूड किया है कि इससे पहले भी जितनी मैरिजेस थी वो भी अब इसके अंदर नोटिफाई होंगी। आज हम लोगों ने दावत दी है हनिया रिफत को। शी इज़ अ लॉयर और इन्होंने 2023 में इनका एक पेपर पब्लिश हुआ था ऑन द सिख आनंद कराज एक्ट। तो उससे उसके सेलियन फीचर्स और लीगल जो ये इसके सारी कंटेंट है उससे मुतल्लिक आज हम लोग उनसे बात करना चाहते हैं। और अब जो ये पास हुआ है रूल्स प्लस दी अमेंडमेंट, उनको नज़र आता है कि ये एक माइनॉरिटी कम्युनिटी जो 70 ईयर्स से यहाँ पर रह रही है और उनको उनके वो पर्सनल स्टेटस लॉ अब तक था ही नहीं, उससे उनको क्या उनके हक फराहम होते हैं। थैंक यू सो मच हनिया फॉर जॉइनिंग अस। Thank you so much, Asra, and thank you so much, Rights Watch, for having me. हनिया, आई वेंट ओवर योर पेपर और उस वक्त 2023 में ये पब्लिश हुआ था। सो इन इट यू हैड पॉइंटेड आउट कि अभी तक जो अमेंडमेंट्स रिकमेंडेड थी कम्युनिटी की तरफ से वो अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं की गई, बट इट्स 2024, अब वो पास हो चुका है थ्रू द पंजाब कैबिनेट। सो कैन यू टेल मी, इज़ देयर लाइक अ बिग डिफरेंस बिटवीन जो ओरिजिनल एक्ट था और अब नया एक्ट, एंड डू यू फील कि वो एडिक्वेटली एड्रेस करते हैं कंसर्न्स कम्युनिटी की? So Asra, there are few things that मैं इस at the outside clarify करना चाहूँगी। जो सिख आनंद कराज मैरिज एक्ट है, that was introduced as a private member bill in 2017 by रमेश सिंह अरोड़ा, जो कि अब माइनॉरिटी राइट्स के मिनिस्टर हैं। 2018 में this became an act of the Punjab Assembly. Now what we see on the 25th of May, the government, the Punjab cabinet notified the rules for this act. Yeah. So we don't see an amendment to the main statute. What we see is कि इसके rules जो कि 6 years तक नहीं बने थे, now we have the rules. The rules do specify certain things जो कि act को further करने में, act के objectives को further करने में हमें help करती हैं। जैसे सबसे पहली बात, marriage registrar. So Sikh marriages had to be registered as per the Act 2018, the Anand Karaj Marriage Act 2018. But register कौन करेगा? हाँ, वो ग्रांति का वो इशू आ रहा था, हमें रूल्स चाहिए थे। और वो रूल्स ने हमें आनंद कराज मैरिज रजिस्ट्रार दिया है जो कि लोकल गवर्नमेंट का एक ऑफिशियल होगा। फिर ब्राइड और ग्रूम के दरमियान अगर कोई भी किसी किस्म के इश्यूज थे, बिकॉज यू नो डिवोर्स इज़ समथिंग जिसको सिख रिलीजन के अंदर डिस्करेज किया गया है, तो उसके लिए एक संगठ बनाई गई है। जो भी हम रूल्स के अंदर देखते हैं कि 5 मेंबर कमेटी ऑफ पीपल हु प्रोफेस द सिख रिलीजन, उनको एक संगठ बनाई गई है जो एक कमेटी है जहाँ पर हस्बैंड और वाइफ के, सिख कपल्स के जो इश्यूज़ हैं, अगर कोई हस्बैंड वाइफ के दरमियान में इशू आता है उसको पहले संगठ को भेजा जाएगा। संगठ would try conciliation, and if the conciliation, because Sikh religion does not recognize direct divorce, so first the matter is going to be referred to the sangat, and the sangat would try a conciliation between the two, the husband and the wife, and if things don't work out, then the union council would be issuing a divorce certificate. So we see कि जो मैरिज रजिस्ट्रार, हमें नहीं पता था कौन रजिस्ट्रार होगा, रूल्स ने बता दिया कि रजिस्ट्रार आनंद कराज मैरिज रजिस्ट्रार कौन होगा, वो लोकल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी। फिर जो संगठ है, मेंशन किया गया था लॉ के अंदर डायरेक्ट डाइवोर्स।
डायरेक्ट डिवोर्स सिख रिलीजन में नहीं थी, जिसकी वजह से इस लॉ के ऊपर क्रिटिसिज्म भी आया था. नाउ वी सी दैट द रूल्स हैव क्लैरिफाइड दैट देयर विल बी अ संगत which will try conciliation before the direct divorce actually takes place. So the rules, not the amendments, the rules allay the fears of the Sikh community और उनको एक holistic law देते हैं. लेकिन ये तो आपने बता दिया, आपने एक्सप्लेन कर लिया कि एक संगत होगी जिसके पास जाएगा और फिर डाइवोर्स की प्रोसीडिंग्स हो सकेगी. लेकिन अगर हस्बैंड और वाइफ या जो भी कपल है उसके दरमियान वो कंसेंसस नहीं है और एक डिस्प्यूट है, तो हमने मुस्लिम फैमिली लॉ में देखा है कि उसमें तो आप फैमिली कोर्ट में चले जाते हो, सिविल कोर्ट्स में चले जाते हो, वो डिसाइड. तो इसमें जो डिस्प्यूट की सूरत में संगत का फैसला होगा, कोर्ट में जाएगा मामला, कौन सी कोर्ट में जाएगा? देखिए, जितने भी पर्सनल लॉ से रिलेटेड मैटर्स हैं, हमने हिंदूज़ के सिचुएशन में देखा, हिंदू मैरिज एक्ट 2017 आए, क्रिश्चियंस के डिवोर्स के मैटर्स, तो अगर वो फैमिली के इश्यूज़ हैं, डिवोर्स के मैटर्स हैं, कस्टडी के मैटर्स हैं, सो ऑन द बेसिस ऑफ दोज लॉज दे विल बी टेकन अप बाय द फैमिली कोर्ट्स, बिकॉज पर्सनल लॉज के ऊपर एडजुडिकेशन फैमिली कोर्ट्स करती हैं. बट हमने सिख मैरिज रूल्स के अंदर ये चीज़ देखी है कि अगर कंसेंसस नहीं हो पाता हस्बैंड और वाइफ के दरमियान, तो यूनियन काउंसिल वुड बी इशूइंग द डिवोर्स सर्टिफिकेट. सो नो पार्टी कैन बी फोर्स्ड टू स्टे इन द मैरिटल कॉन्ट्रैक्ट इफ दे डोंट वांट टू स्टे. द संगत विल ट्राई अ कंसिलिएशन. इफ द कंसिलिएशन डज नॉट वर्क आउट, द यूनियन काउंसिल विल इशू द डिवोर्स सर्टिफिकेट. सो द प्रोसेस हैज बीन मेड वेरी ईजी, बट देयर विल बी डेफिनेटली कॉम्प्लिकेशंस. पहले तो लॉ था ही नहीं, तो हमारे पास केस लॉ तो कोई है ही नहीं, जूरिस्प्रूडेंस तो प्रेसिडेंट तो है ही नहीं, ये मैटर्स कोर्ट्स में जा ही नहीं सकते थे क्योंकि मैरिज रजिस्टर ही नहीं हुई थी. देयर वाज नो लीगल प्रूफ ऑफ द मैरिज. So now at least we'll see कि अगर संगत के यूनियन काउंसिल के साथ कपल्स के इश्यूज आना शुरू होते हैं और फैमिली कोर्ट से रुजू किया जाता है, तो जूरिस्प्रूडेंस आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होगी. For 75 years we did not have a single case on Sikh marriages. We don't have a single reported judgment that deals with the issue of Sikh marriages. The jurisprudence is going to start from now when the marriages are going to get registered. So the thing is कि a lot of civil rights activists in Pakistan, especially जो minority rights के ऊपर काम करते हैं, they say कि why even have these separate law यानी कि laws for different religions, just have one standardized civil law जिसके अंदर आपकी interfaith marriages भी resolve हो जाएंगे और उसके जो specific rules होंगे, concerns होंगे, आपके religious basis के ऊपर वो हो जाएंगे. The rest of it can be handled by the courts. So why do you think that this is complicating the matter? So we see in Western countries like Canada, जहाँ पे एक Sikh diaspora, significant population of Sikhs है Canada के अंदर, वहाँ पर there is no Sikh marriage law, but the marriages are being registered. जैसा आप बात कर रही हैं कि civil contract, civil marriages, जैसे सब religions की marriages register हो रही हैं Canada के अंदर, वहाँ पर Sikhs की marriages भी ऐसी register हो रही हैं. India के अंदर we have a special marriage law जिसके अंदर interfaith marriages आ जाती हैं. अब पाकिस्तान के अंदर सारी communities के पास अपने अपने laws थे. So Muslims have the Muslim family law ordinance. We have so many legislations that deal specifically with the issues of Muslim personal law. हमारे पास हिंदू मैरिज एक्ट 2017 आ गया जिसकी वजह से हिंदू मैरिजेस और हिंदू पर्सनल लॉ भी उसी में चला गया. पारसी और जो बोहरी कम्युनिटीज़ हैं उनके अपने पर्सनल लॉज थे. क्रिश्चियंस का अपना डिवोर्स एक्ट, ऑल्दो वो डेवलप नहीं था इस स्टेज के ऊपर, बट सिक्स वाहिद कम्युनिटी थे जिनका अपना पर्सनल लॉ नहीं था. सो आई स्टिल बिलीव कि अगर बाकी पाकिस्तान के अंदर इस तरह से सिविल मैरिजेस, सिविल कॉन्ट्रैक्ट्स बाकी नहीं हो रहे, तो सिख कम्युनिटी डिस्क्रिमिनेटेड फील कर रही थी कि उन्हीं के लिए कानून नहीं है, सिर्फ उन्हीं की मैरिजेस रजिस्टर नहीं हो रही. एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू पॉइंट आउट कि अगर आप सिविल मैरिज भी करते थे, नादरा के पास उसका कोई वे नहीं था उसको रजिस्टर करने के लिए. So हमारी लीगल कॉम्प्लिकेशंस अब रिजॉल्व हो रही हैं. सो वी नॉट फर्दर कॉम्प्लिकेटिंग द मैटर बिकॉज हमारा लैंडस्केप ऐसा है, लीगल लैंडस्केप, दैट एवरी कम्युनिटी, एवरी रिलीजियस कम्युनिटी हैज़ देयर ओन लॉ. It was just the Sikh community that did not have their own law. So now they have their own law, they can get their marriages registered. Had it been Canada, जहाँ पर एक शुरू से एक रिवाज चल रहा है कि किसी रिलीजियस कम्युनिटी का अपना पर्सनल लॉ नहीं है, तो वहाँ पर सिचुएशन डिफरेंट होती है. अगर खाली सिखों के लिए कानून आता, पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़रूरी है ये कानून. 30,000 सिख पॉपुलेशन है पंजाब के अंदर. वी सी कि सिंध के अंदर जितने सिक्स सेटल्ड हैं, ऑल्दो इतनी मेजॉरिटी नहीं है, इट्स अ माइनॉरिटी, दे आर गेटिंग देयर मैरिजेस, दे आर ट्राइंग टू गेट देयर मैरिजेस रजिस्टर्ड अंडर द हिंदू मैरिज एक्ट 2017. वो उसमें लिखा भी हुआ है, क्योंकि वो हिंदू मैरिज एक्ट में लिखा हुआ है कि ये सिख की मैरिजेस भी वो करेगा, जो कि एक बहुत अनफॉर्चुनेट रियलिटी थी, क्योंकि सिख कहते हैं कि हमारा रिलीजन डिफरेंट है, वी हैव डिफरेंट रिलीजियस ऑब्लिगेशंस, सो इट कैन नॉट बी अमैलगमेटेड विद द हिंदू मैरिज एक्ट. यस.
ٹھیک. اور ویسے آپ نے کہا کہ ہندو میرج ایکٹ جو ہے 2017 میں پاس ہوئے, لیکن وہ کیا پنجاب میں بھی ہے یا وہ صرف فیڈرل لیول تک ہے اور سندھ کے تک یہ حد تک ہے؟ جو ہماری کانسٹیٹیوشن کے اندر آرٹیکل 144 ہے, جو اگر ڈفرینٹ پروونسز یہ ریزولوشن پاس کرتے ہیں تو فیڈریشن کین ایکچولی لیجسلیٹ آن بہاف آف دا پروونسز ایز ویل. سو سندھ واز دا فرسٹ پروونس ٹو ہیو اے لیجسلیشن اسپیسیفکلی کیٹرنگ ٹو ہندو پرسنل لا. پھر باقی فیڈریشن نے بھی ہندو میرج ایکٹ 2017 پاس کیا. فی الحال ایز وی اسٹینڈ ٹوڈے پنجاب اسمبلی کے اندر ایک ہندو ممبر نے یہ بل موو کیا ہوا ہے کہ ہندو میرج ایکٹ آئے خالی پنجاب کے لیے. تو یہ ایک چیز ہے جو کہ ابھی رمیش سنگھ اروڑا صاحب جو مائنورٹی رائٹس کے منسٹر ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ نیکسٹ اسٹیپ یہی ہے کہ ہم ہندوز کے لیے بھی ایک سپریٹ پرسنل لیجسلیشن لے کر آئیں جو ہندوز پنجاب میں رہ رہے ہیں. تو وی کین ویٹ اینڈ واچ کہ کیا فردر اس کے اوپر کتنا کام ہوتا ہے, بیکاز ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ سکھوں کا جو میرج کا ایکٹ ہے دیٹ واز پروملگیٹڈ ان 2018 بٹ فار اٹ ٹو بی افیکٹو اٹ ٹک 6 years. سو دیر از اے لاٹ آف بیوروکریٹک انرشیا دیٹ وی آر سیئنگ ایز ویل. تو ابھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہندو میرج جو بل ہے لیجسلیشن ہے وہ کتنی جلدی پاس ہو سکے گی یا اس کے اوپر کتنی جلدی کام ہو سکے گا. اچھا, ایک ہم نے جو چیز دیکھی ہے وہ ہندو میرج ایکٹ میں بھی آئی تھی, وہ رائٹ ٹو ڈائیورس کو لے کر ہوئی تھی کہ اس میں جو خواتین تھی ان کو وہ حق نہیں دیا گیا, اور کہا تھا کہ بہت لمیٹڈ اسکوپ ہوگا اگر وہ کوئی الزام لگائیں ایڈلٹری کا یا اس طرح کی چیز. تو یہ جو سکھ میرج ایکٹ ہے اس کے جو رولز بنے ہیں اس میں جو خواتین ہیں جو سکھ وومن ہیں اس کو بھی رائٹ دیا گیا ہے ڈائیورس کا؟ یہ بہت پروگریسو لا ہے ایکچولی اگر ہم اس کو دیکھیں, کیونکہ اس کے اندر اینی پارٹنر کین انیشیٹ. اینڈ دی اونلی تھنگ از کہ جیسے کرسچن جو ڈیورس ایکٹ ہمارے پاس 1869 کا ہے, اس کے اندر جب ضیاء صاحب نے اس کو امینڈ کیا تو اس کے اندر کرسچنس کے ڈیورس کو بہت لمٹ کر دیا ان کے گراؤنڈس کو کہ یو ہیو ٹو پروو ایڈلٹری. وی سملرلی سی دیٹ ان دی ہندو میرج ایکٹ دیر از لاٹ آف ایمفیسس دیٹ اف یو وانٹ ٹو بریک دا میرج دین یو ہیو ٹو گیو اے ویری سگنیفیکنٹ ریزن, لائک ایڈلٹری از دا موسٹ کامن ریزن. بٹ وی سی in the Sikh marriage act there is no certain emphasis کہ آپ نے کوئی adultery proof کرنی ہے. It is progressive in that way and یہ any spouse can initiate the proceeding. And دوسری بات جو اس کے اندر اور progressive چیز ہے, منیمم ایج جو میریجبل ایج فار گرلس ہے اور بوائز ہے اس کو سیم کر کے 18 کر دیا گیا ہے. سو دیر از نو ڈسکریمنیشن. اور یہ باقی لاز جو جنرل لاز ہیں, بیکاز دیر از اے اسپیشل لا, اٹ ہیز پریسیڈنس اوور دا جنرل لاز. سو دیٹ مینس دا چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929 جس کے اندر منیمم ایج آف میرج فار گرلز از 16 اینڈ فار بوائز اٹ از 18, اس کا سکھوں کے اوپر اپلیکیبلٹی نہیں ہو رہی ہے. فار سکس دا منیمم ایج for girls and boys for marriage is going to be 18. So we see it as a progressive law in that way. Achha, so you mentioned the minimum age aspect. So the thing about this is in your paper ye bhi aapne kaha hai ki the fact ke now a law exists, Sikh marriage act جو ہے, سو اس سے ہے نا میرجز آر رجسٹرڈ. تو پھر یہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ میریڈ ویمن کو, گرلس کو نکال کے پھر ان کی جو شادیاں کر لیتے ہیں, فورس کنورژن اور یہ فورس میرجز ہوتے ہیں, یہ اس کی انسیڈنس کم ہو سکتی ہے. اب ناؤ دی تھنگ از کہ ان ہندو میرج ایکٹ تو 2017 سے لاگو ہے, لیکن وہاں پہ بھی فورس کنورژنز اور ابڈکشنز اور فورس میرجز تو ہو رہی ہیں. سو از اٹ لائک یعنی کہ فیزیبل نظر آ رہا ہے کہ یہ لا جو ہے وہ اس جو یہ انسیڈنس ہے اس کو کم کر سکتا ہے یا نہیں؟ So unfortunately this legislation does not make any reference to the issue of forced conversion. The reason why forced conversions continue to be such a big problem in Sindh, in Punjab, in KP, everywhere we have the issue of forced conversion. Major incidents جو racket operate کر رہا ہے وہ سندھ میں کر رہا ہے. تو we see the reason is کہ جب آپ چائلڈ میرج ریسٹرین ایکٹ کو دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے کنورژن کی جاتی ہے لڑکیوں کی زبردستی. جب وہ مسلم ہو جاتی ہیں تو ان کے اوپر چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929 اپلیکیبل ہو جاتا ہے. ان کے جو اسپیشل لاز ہیں, جیسے اگر سکھ لڑکی گاڈ فاربڈ وہ فورس کنورژن سے گزر رہی ہے, سب سے پہلے جب اس کا مذہب چینج کر کے اس کو مسلمان بنا دیا گیا تو سکھ میرج ایکٹ تو اس کی میرج کو گورن کرے گا ہی نہیں نا. پھر وہ چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929 میں آ گئی. اگر اس کی ایج 16 ہے تو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929 اس کی میرج کو ریکگنائز کرے گا. اگر وہ 15-14 بھی ہے تو سزا ہو سکتی ہے جس نے یہ حرکت کی ہے, لیکن وہ میرج وائڈ نہیں ہوگی.
तो दैट मीन्स द इशू ऑफ फोर्स्ड कन्वर्जन रिमेन्स अनएड्रेस्ड बिकॉज ऑफ दिस लीगल लकूना. तो इसके अंदर जो पर्सनल लॉज आ रहे हैं अनफॉर्चुनेटली वो इतना फोर्स्ड कन्वर्जन्स के इशू को एड्रेस करने के लिए कुछ नहीं कर रहे. वी हैव अ सेपरेट लेजिस्लेशन पेंडिंग इन द सेनेट जिसको पिछले साल जो रिलीजियस अफेयर्स के मिनिस्टर थे उन्होंने डिसमिस कर दिया कि हमारा ये इतना सिग्निफिकेंट इशू नहीं है और पॉलिटिकल सिनेरियो इतना फेवरेबल नहीं है कि हम इसके ऊपर कानून लाएं. अगर हमने फोर्स्ड कन्वर्जन्स को रोकना है तो ऑल्दो एक पीपीसी के अंदर सेक्शन मौजूद है पर उससे ज़्यादा अब इसके ऊपर लेजिस्लेट करने की, फोर्स कन्वर्जन के इशू के ऊपर लेजिस्लेट करने की ज़रूरत है. स्पेशल लॉज लाने की बिल्कुल इसके ऊपर स्पेशल लॉज लाने की ज़रूरत है. बहुत शुक्रिया मिस हानिया रिफत आपका, आपने voicepk.net और राइट्स वॉच को टाइम दिया और ये जो एक अहम इशू था सिख मैरिज एक्ट के हवाले से और जो नए रूल्स आए हैं उसके हवाले से जो आपने हमें तफसील से हमें और हमारे नाज़रीन को आगाह किया, बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से हाल ही में दिए गए एक रेप के फ़ैसले के बाद पाकिस्तान की जो ख़वातीन के हकूक़ की तंजीमें हैं वो परेशान हैं और वो इस फ़ैसले को रिव्यू करने का मुतालबा कर रही हैं. और उसकी वजह ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो रेप का मुकदमा था उसमें ये करार दे दिया कि जो सेक्सुअल एक्टिविटी हुई है बिटवीन द कंप्लेनेंट और जो एक्यूज़ था वो एक बाहमी रजामंदी से हुई है. और उन्होंने जो मुलजिम था जिसको ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट ने 10 साल की सज़ा सुना दी थी रेप चार्जेस के अंदर, उन्होंने वो सज़ा ख़त्म कर दी और कहा कि ये केस अब बनता है फॉर्निकेशन का, जो पाकिस्तान पीनल कोड की सेक्शन 496B है, जो जिसका मतलब है कि उन दोनों ने जो जिनसी अमल किया वो बाहमी रजामंदी से किया. और उन्होंने इसके तहत उस जो मुलजिम थी उसकी सज़ा को 10 साल से कम करके 5 साल कर दिया. लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये है कि उन्होंने ये करते हुए उस खातून को भी ये इम्प्लीकेट कर दिया कि उसने जो भी इल्ज़ाम लगाया वो एक गलत इल्ज़ाम था क्योंकि उन दोनों ने आपस में बाहमी मुशावरत से वो अमल किया था. लेकिन ये जो मुकदमा था ये 3 रुकनी बेंच के सामने था. उसमें जो एक सुप्रीम कोर्ट की खातून जज हैं जस्टिस आयशा मलिक वो भी बेंच का हिस्सा थी, लेकिन उन्होंने इस अक्सरियती फ़ैसले से इख्तलाफ किया और उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट में और एक बड़ा तफसीली इख्तलाफी नोट लिखा और उन्होंने ये कहा कि रेप के मुकदमे में ये साबित करने की ज़रूरत नहीं होती कि खातून के जिस्म पे तशद्दुद हुआ है या उसके कपड़े फटे हुए हैं, क्योंकि जो अक्सरियती फ़ैसला उसने यही कहा क्योंकि खातून के जिस्म पे कोई तशद्दुद का निशान नहीं है या उसके कपड़े फटे हुए नहीं हैं, इसलिए हम ये समझते हैं कि ये जो एक्टिविटी थी, जो सेक्सुअल एक्टिविटी थी वो एक कंसेंशुअल एक्टिविटी थी. और जस्टिस आयशा मलिक ने मज़ीद कहा कि सुप्रीम कोर्ट बारहा ये कह चुका है कि अगर डीएनए से एक रेप साबित हो रहा हो, डीएनए टेस्ट पॉजिटिव आ रहा हो एक्यूज़ का और साथ खातून की गवाही मौजूद हो और खातून ये कह रही हो कि उसके साथ जो अमल हुआ है वो रेप है और वो ज़बरदस्ती के तहत किया गया है, तो उसके बाद ये ज़रूरत नहीं रहती कि हम मज़ीद किसी चीज़ को देखें और उसमें से ये तलाश करने की कोशिश करें कि क्या खातून ने ये अमल अपनी मर्ज़ी से किया या अपनी मर्ज़ी से नहीं किया. खातून की गवाही और डीएनए का होना ही काफ़ी होता है. इसलिए ख़वातीन के हकूक़ के लिए काम करने वाली तंजीमें और वकला का ख्याल है कि अगर ये जजमेंट ओवरटर्न नहीं होती तो इसको मिसाल बनाकर ख़वातीन जो हैं वो अपने ख़िलाफ़ रेप के मुकदमात दर्ज करवाने के लिए से झिझकें. इस सारे सूरत हाल पर और इस जजमेंट के पर बात करने के लिए और इसके जो क्या जो हैं इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए, उन पर बात करने के लिए हमने दावत दी है निदा अली साहिबा को, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं आसमा जहांगीर लीगल एड सेल की और एक वसी तजर्बा रखती हैं जिनसी तशद्दुद रेप के मुकदमात की पैरवी करने के हवाले से. निदा अली साहिबा, बहुत शुक्रिया voicepk.net और राइट्स वॉच को टाइम देने का. जो मेरा आपसे पहला और बुनियादी सवाल है वो ये कि ये जो जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, जो डिसेंटिंग जजमेंट है, मतलब यूनानिमस जजमेंट नहीं है, उस पर बेसिकली आपको एतराज़ क्या है और इसमें ऐसे कौन से लीगल लूप होल्स हैं जो आप समझ रही हैं जिनको एड्रेस होने की ज़रूरत है? अच्छा, देखिए, अगर आप उस जजमेंट को डिटेल में पढ़ें और आप जो डिसेंटिंग नोट है जस्टिस आयशा मलिक का पढ़ें तो आपको वैसे ही इन सारी बातों का जवाब मिल जाएगा. उन्होंने जिन बातों को हाईलाइट किया है कि जिस तरह डिले इन एफआईआर का उन्होंने कहा है कि जो कंप्लेनेंट है उनके कपड़े नहीं फटे हुए थे, देयर वर एब्सेंस ऑफ इंजरीज एंड देयर वाज अ प्रायर एफआईआर अगेंस्ट हर अंडर सेक्शन 294. तो इन चीजों को उन्होंने हाईलाइट किया. अब देखिए, ये जो आई वुडंट कॉल देम लूप होल्स, इनका पुराना केस लॉ अवेलेबल है जो इन सारे इश्यूज को एड्रेस करता है और काफी रीजनेबल तरीके से करता है. डिले इन एफआईआर का जस्टिस आयशा मलिक ने हामिद लॉ का केस लॉ कोट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि
ऐसे केसेस में डिले इज समटाइम्स रीजनेबल एंड इज ऑल्सो इट कैन इज ऑफ नो कॉन्सिक्वेंस, क्योंकि आप देखें ये जो सेक्सुअल वायलेंस इन पाकिस्तान है, इट इज सो स्टिग्मेटाइज्ड, और एक किस्म का देखें हम इक्वेट करते हैं औरतों के साथ ऑनर, तो किसी के लिए टू कम फॉरवर्ड विद अ कंप्लेंट इज अ बिग इशू, सो इफ दे टेक टाइम इन मेकिंग अप देयर माइंड इट शुड बी ऑफ नो कॉन्सिक्वेंस। सेकेंडली आप देखें कि उन्होंने ये कहा है कि ये 2-3 दिन इन्होंने लगाए हैं टू मेक अ फुल प्रूफ और अ स्ट्रॉन्गर केस अगेंस्ट द अक्यूज। ये बड़ा एक किस्म का प्री सेट जुडिशल माइंडसेट है कि टाइम अगेंस्ट द सर्वाइवर ने यूज किया है अगेंस्ट द अक्यूज, ठीक है। तो आप देखिए इधर से आपको नजर आ रहा है कि प्रिजम्पशन ऑफ गिल्ट इज जो है वो, या फॉल्स एक्यूजेशन गोज टुवर्ड्स द कंप्लेनेंट, ठीक है जी। अब के अलावा आप देख लें कि देयर वाज एब्सेंस ऑफ इंजरीज एंड उनका जो कपड़े थे वो नहीं फटे हुए थे। अब आप इन सारी चीज़ों को देखें कि इन अ लॉट ऑफ डिटेल जस्टिस आयशा मलिक ने भी एड्रेस किया, और हमारा जो एक्सपीरियंस एट AGHS है, आप देखें कि देयर नो स्टीरियोटिपिकल रिएक्शन to any kind of assault towards a woman. One person can react differently from the other person, ठीक है जी। ये जो सारा कॉन्सेप्ट है फाइट फ्लाइट फ्रीज का, एंड आप इसको स्टीरियोटाइप या इसको एक जेनेरिक नहीं रिस्पॉन्स कह सकते, ठीक है। और अगर आप उसका केस पढ़ें तो शी सेड माय क्लोथ्स वर रिमूव्ड नॉट टॉर्न, तो शी नेवर क्लेम्ड दैट कि उसके कपड़ों को फाड़ा गया था या किया था। तो ये बड़े फ्लिम्जी ऑब्जेक्शंस हैं। लास्टली जो सबसे ज्यादा पुराना केस निकाला गया जो उनके खिलाफ FIR थी 294 की, उसके लिए तो मैं बहुत स्ट्रांगली डिसएग्री करूंगी, बिकॉज दैट इक्वेट्स टू कैरेक्टर असैसिनेशन, ब्रिंगिंग उसकी रेपुटेशन को टारगेट किया गया टू शो कि उसका कैरेक्टर सही नहीं है, पहले भी हुआ था, उसकी फेमिलियरिटी थी विद द अक्यूज्ड, तो इसलिए दिस कैन बी कंसेंशुअल, दैट हैज बीन मेड अ बेसिस टू मेक दिस इनटू अ कंसेंशुअल रिलेशनशिप और इंटरकोर्स, व्हिच इज वेरी रॉन्ग। हमारा कानून 2016 में भी एविडेंस का चेंज हुआ था। अब आई एम नॉट श्योर कि इससे पहले हुआ था कि बाद में हुआ था, लेकिन यू कैन नॉट, सर्वाइवर ऑफ सेक्सुअल वायलेंस कैन नॉट बी क्वेश्चनड और हर सेक्सुअल हिस्ट्री कैन नॉट बी ब्रॉट इनटू द कोर्ट। तो आप इस पुराने केस को जो इक्वेट कर रहे हैं, आप उसको एक किस्म की उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं, ये तो होना नहीं चाहिए। और आप देखें कि हमारे जैसे हम दूसरे मुल्कों से क्या हम compete करें, हम अगर इंडियन एविडेंस एक्ट ही देख लें तो उसमें तो कैनॉट प्रिज्यूम, अगर औरत ने कह दिया मेरा कंसेंट नहीं था, तो फिर आपने मानना है कि उसका कंसेंट नहीं था, आप प्रिज्यूम नहीं करेंगे कि उसका नहीं था। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं। दूसरा, अगर आप केस देखें, इट्स अ प्रीटी स्ट्रॉन्ग केस, उसमें DNA है व्हिच हैज बीन कॉल्ड व्हिच इंस्पायर्स अ हाई डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस, देन उसकी ऑक्यूलर एविडेंस है, उस कंप्लेनेंट की पर्सनल स्टेटमेंट है। तो आप एक ट्रायल कोर्ट भी इसको एस्टैब्लिश कर चुका है, रेप हाई कोर्ट भी कर चुका है, आप इसको कैसे नजरअंदाज कर सकते हैं? मतलब all respect to honorable justices, but as a woman this is a very dangerous precedent। and आप देखें कि एक कंप्लेंट कोई और चल रही है और उसको आप एक नया इशू बीच में स्टैब्लिश करके आप उसका, मैम आपने कहा कि इट्स अ वेरी डेंजरस प्रेसिडेंट, तो ये आप एक तो थोड़ा सा बता दें कि अगर ये ओवरटर्न नहीं होता, अगर इसके रिव्यू में जाना क्यों ज़रूरी है, जो कि एक मुतालबा किया जा रहा है, और अगर ये ओवरटर्न नहीं होता रिव्यू में भी, तो इसके वो कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे जिसकी वजह से मतलब एक सेटबैक लग सकता है जो ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से जो होता है। अच्छा, आप इसको इस तरह देखो कि रिव्यू का वैसे ही स्कोप लिमिटेड होता है, ठीक है। सेम बेंच, सेम काउंसिल, फिर उसमें अगर कोई फैक्चुअल चीज चेंज हुई है तो आप उसको तब ला सकते हैं, ठीक है। फैक्चुअल चीज तो हुई है, उन्होंने एक नया बीच में इंट्रोड्यूस किया है सेक्शन 203, सो इट कैन गो इनटू, इट हैज द पोटेंशियल ऑफ गोइंग इनटू रिव्यू, बट द आउटकम तो मेरे लिहाज से तो इसका बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। इट शुड बी एस्टैब्लिश्ड एज रेप एज इट वाज एस्टैब्लिश्ड बाय द ट्रायल कोर्ट एंड हाई कोर्ट।
بٹ دو ججز نے جو اس کو جس طرح اس کو ایڈجوڈیکیٹ کیا ہے، اور جو آئی کمپلیٹلی اگری ود جسٹس عائشہ ملک کہ انہوں نے بالکل ایک قسم کا پری سیٹ جوڈیشل مائنڈ سیٹ، جسٹس عائشہ ملک ڈنٹ سے دیٹ، جو مجھے نظر آتا ہے کہ انہوں نے ایک اس کو بالکل ڈفرینٹ اینگل سے دیکھا ہے، وچ کین بی اے ویری ڈینجرس پریسیڈنٹ، بیکاز ایک تو اٹس اے سپریم کورٹ، اٹس دا ہائیسٹ کورٹ. اچھا مس ندا صاحبہ، یہ جو اب ہم لوگ دیکھیں جو ٹرینڈ ہے اوور آل ریپ کیسز میں، ان کے اندر کنوکشن از 2%. 98% کیسز جو ہیں وہ دے فال اپارٹ. ریپ کیسز میں کنوکشن نہیں ہوتی. اب سچویشن یہ ہے کہ اس کیس میں اسپیسیفکلی بیکاز ریپ اسٹیبلش نہیں ہوا تھا، تو اس کو فورنیکیشن میں، آئی مین اٹ فیلٹ ٹو می ایز اے لے پرسن لوکنگ ایٹ دس ججمنٹ کہ جو سپریم کورٹ اٹ وینٹ آؤٹ آف اٹس وے کہ فورنیکیشن کے اوپر اس کو ہے نا لائک سزائیں سنائی دی گئی تھیں. تو ناؤ ان دوز 98% آف کیسز دیٹ ٹپکلی جس کے اندر کنوکشن نہیں ہوتی، اب اس میں ڈور کھل گیا ہے کہ فورنیکیشن کے اوپر جو پٹیشنر ہے، جو سروائیور ہے، اس کے اوپر وہ پنشمنٹ لاگو ہو سکتی ہے. اینڈ ول دس like cause women to be discouraged from the criminal justice system? دیکھیے ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے نا، تو ویسے ہی سیکشل وائلنس میں بہت ڈسکریجنگ ہے. ہم نے بہت زیادہ ٹریننگز کی ہے، کیپیسٹی بلڈنگ آف دا پولیس، پروسیکیوٹرز کی ہے اور ججز کی بھی کی ہے. 100% of these people think that all rape complaints are false allegations and they are filed to settle personal scores. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں کہ جب آپ اس مائنڈ سیٹ سے آ رہے ہیں اور پھر آپ کی جو ہائیسٹ کورٹ ان دا کنٹری ہے وہ اس طرح کا ایک ریپ کمپلینٹ کو، اس کو فورنیکیشن کا کر دے، سیکشول انٹرکورس کو کنسینشول کر دے، تو اٹ از obviously not only scary but a dangerous precedent. آپ دیکھیں جب حدود لاز آئے تھے تو تب یہی ہوتا تھا کہ جب آپ ریپ اسٹیبلش نہیں کر سکتے تھے، آپ پروف نہیں کر سکتے تھے، اور تو وہ ایڈلٹری میں اس کو سزا دیتے تھے. جب یہ چیز بہت عورتوں کی پروٹیکشن کے خلاف جانا شروع ہو گئی اینڈ ویمن ور بینگ ٹارگیٹڈ لائک دس اور دے ور سفرنگ لائک دس، تو نیا قانون آیا تھا. اور اس قانون کا اگر میں آپ کو بتاؤں تو پریمس ہی کیا تھا کہ اس کا یہ تھا کہ اٹ واز ایمڈ ایٹ پرووائڈنگ ریلیف اینڈ پروٹیکشن ٹو ویمن اگینسٹ مس یوز آف لا ریلیٹڈ ٹو ایڈلٹری اینڈ فورنیکیشن. تو یہ کچھ ڈیکیڈز پہلے کی بات ہے. ٹھیک ہے جی. اب آپ جا کے دیکھیں 2024 میں اس کائنڈ آف ریوائول آف دا سیم ایشو کہ جہاں پہ ایک عورت کو لگے کہ اس کا سیکشل اسالٹ کا کیس از ناٹ اسٹرانگ انف، تو آپ اس کو بالکل آپ کنسینشول کر دیں اور اس میں آپ ایک نئی چیز انٹروڈیوس کریں. آپ ایک اور چیز دیکھیں کہ جو اکیوزڈ ہے، جو پٹیشنر ہے ان دا سپریم کورٹ، نہ اس نے پہلے پلی اٹھائی تھی کنسینشول کی، ٹھیک ہے جی، نہ ہی came as a witness، اور lastly اس کا تو this thing has been introduced in the Supreme Court. نہ جو کمپلیننٹ ہیں، جو ممتاز بی بی ہیں، نہ ان کو رائٹ آف ڈیفینس دیا گیا ہے، ان کو بغیر رائٹ آف ڈیفینس دیے ان کو امپوز کر دیا گیا ہے کہ جی اٹ واز کنسینشول اور ہم ان کو سزا نہیں دے سکتے بیکاز she was not given the opportunity to defend herself. I mean it is very dangerous for women because now rape cases can be converted into، اور ہمارا تو common law system ہے، ہمارے لیے judicial precedent کی ویسے ہی بہت زیادہ ویلیو ہوتی ہے. سیکنڈلی جو سب سے ضروری بات نہیں دیکھی گئی، اگر آپ دیکھیں کہ جو فورنیکیشن کی کمپلینٹ ہے اس کا لا تو بہت کلیئر ہے. اس کا آپ کو 203 کی جو کمپلینٹ ہے وہ ہے no court will take cognizance except on a complaint lodged in a court of competent jurisdiction. ٹھیک ہے جی. اب آپ مجھے بتائیں یہ تو کمپلینٹ ہی نہیں ہوئی، تو پھر یہ کورٹ نے کیسے اس کو انٹروڈیوس کر دیا ایک نئے فیکٹر کو. اور سیکنڈلی اگر انہوں نے اس چلان پہ کیا ہے کہ یہ جو 173 کا ہے، تو وہ تو اٹ از پولیس چلان کی ناٹ بی ٹریٹڈ ایز اے کمپلینٹ انڈر سیکشن 203 آف دا CRPC. تو مطلب اس چیز کو جو ریویو میں اگر جاتے ہیں تو اس چیز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے کہ سیکشن 203 کی کمپلینٹ کا میکنزم ڈیفائنڈ ہے، اس کو بائی پاس کیا گیا ہے اور پولیس چلان کو لیا گیا ایز اے بیسس آف اے کمپلینٹ. ان مائی humble opinion as a lawyer, justices are more obviously more enlightened and ان کو زیادہ پتا ہوتا ہے. اس چیز کو
آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. اس چیز کو ایڈریس کرنے کی بہت ضروری ہے کیونکہ یہ کلیئرٹی دے کہ ایک ریپ وچ ہیز بین اسٹیبلشڈ ایٹ 2 forums وہ ہائیسٹ فورم میں کیسے کنورٹ کر دیا گیا ہے انٹو willful اینڈ consensual ریلیشنشپ. میں اس میں ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ انہوں نے یہ چیز کیونکہ اپنے فیصلے میں لکھ دی ہے کہ یہ جو سیکچول ایکٹیویٹی تھی وہ کنسنچول تھی، تو اس کے بعد جو اب تو کوئی بھی شخص اٹھ کے جو بھی کمپلیننٹ تھی اس کیس کی ان کے خلاف فورنیکیشن کی کمپلینٹ فائل کر سکتا ہے کیونکہ سپریم کورٹ کی اتنی اسٹرانگ آبزرویشن آ چکی ہیں، اور اوبویسلی ممتاز جو بھی ان کی کمپلینٹ تھی ان کو موقع بھی نہیں دیا گیا. تو سپریم کورٹ نے تو ایک طرح سے اس خاتون کے خلاف دروازہ کھول دیا ہے کہ کوئی بھی آ کے اس کو اب لے کے جا سکتا ہے عدالت کے اندر فورنیکیشن کے اندر. تو یہ میری جو ہم انڈیوس کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے کیا؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں یہ جیسے بھی ہوا اٹ مسٹ گو ان ریویو. دس از جوڈیشل وائلنس اگینسٹ ویمن. آپ دیکھیں کہ ریپ کا جو ہے نا ویسے ہی برڈن آف پروف بہت ہائی ہے ان پاکستان. عورت کو اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. آپ مجھے بتائیں اٹ از ون offense which normally has no witnesses. ٹھیک ہے. اور ہمارا اچھا ہمارا دیکھیں ڈی این اے بھی اس کا پازیٹیو آیا ہے اور آکولر ایویڈنس کو آکولر ٹیسٹمنی کو بہت ویٹیج دیا جاتا ہے ہمارے سسٹم میں. تو ان سب چیزوں کو اگر آپ بالکل بائی پاس کر دیں اور ان کو آپ ٹریولائز کر کے آپ اس کو کہہ دیں کہ جسٹ بیکاز ایک پرانی اس کے خلاف ایک FIR تھی اور یہ چیزیں نہیں ہوئی, تو دس از اے ویری سپرفیشل ویو اینڈ اٹ از equivalent to our criminal justice system کے جو different actors ہیں always saying that یہ sexual violence کی complaints are not accurate. They are done for a different reason rather than actual violence. تو of course یہ دروازہ آپ کا بالکل ایک دروازہ کھلتا ہے کہ جہاں پہ کوئی بھی عورت ریپ نہیں اسٹیبلش کی جائے گی, یہ کیس لا بن جائے گا کہ اس نے پھر یہ اپنی مرضی سے کیا ہے. تو جب یہ ہوگا تو ابھی اس میں تو انہوں نے سزا نہیں دی کیونکہ وہ کمپلینٹنٹ جو تھی ممتاز بی بی وہ نہیں موجود تھی وہاں پہ. ہاں اس کیس میں ایک بہت اچھی چیز جو the only silver lining is کہ انہوں نے جو CMA میں کہا ہے کہ میں ایگزونریٹ کرتی ہوں اور مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی اور وہ انوسینٹ ہے, ٹھیک ہے جی, اس کو ایکوٹ کر دیا جائے. Now I mean اس میں it does not prove that she was not raped. It can also be very strong ground that she was pressurized and influenced to ٹھیک ہے. تو یہ ان کو یہ بیکاز ہمارے ایکسپیرئنس میں جتنے ہمارے پاس ریپ کیسز آتے ہیں جب تک چلان جمع ابھی ہوا نہیں ہوا ہوتا تو پولیس ان کو کمپرومائز کرا دیتی ہے زبردستی. ان کو کہ آپ کے پاس تو انف ایویڈنس نہیں ہے, کنوکشن تو ہونی نہیں ہے, آپ نے خوار ہونا ہے, یہ تو 3 سال چلے گا, ڈرا کے, because victim is always vulnerable and the perpetrator is always more influential. نیدا صاحب مجھے تھوڑا سا یہ لگا اس کیس کو جب میں اس کی ججمنٹ کو پڑھ رہا تھا کہ شاید جو ہمارے ججز جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں ان کا کوئی ڈسکنیکٹ ہے پاکستان کی جو اس طرح کے کیسز کے گراؤنڈ ریئلٹی سے. آپ نے بھی ذکر کیا کہ ڈیلے ان FIR, جبکہ اس کیس میں تو اس خاتون نے 8 یا 9 بجے کے قریب انسیڈنٹ کا بتا رہی ہے اور 2:30 رات کو تقریباً 3 سے 4 گھنٹے کے بعد وہ اس نے اپنا میڈیکل کروا لیا. اور آپ کو ہم سے بہت بہتر پتہ ہے کہ پاکستان میں جو پولیس ہے وہ عام طور پہ اس کیسز کی FIR کرنے میں کتنا ڈیلے کرتی ہے, وہ اپنے اون پہ کتنا ڈیلے کر سکتی ہے. تو ہر دفعہ FIR کا اگر ڈیلے ہوگا تو ہم یہی کیوں کہتے ہیں کہ وہ کمپلیننٹ کی طرف سے ہے. اس چیز کو کیوں نہیں پولیس وہ ہماری کورٹس دیکھتی کہ یہ پولیس کی طرف سے کیا ہوتا ہے. ہم بجائے کہ ڈیلے میں جا کے پولیس کو دیکھیں گے, پولیس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں, ہم اس کو کمپلیننٹ سے جوڑ دیتے ہیں. تو یہ اس چیز کو آپ کس طرح ہم وہ 1 اسٹیپ فارورڈ 2 اسٹیپ بیک والی ہماری پالیسی جو ہے یہ کیوں ہے, اور یہ اس کو ہم کس طرح سے وہ کر سکتے ہیں. ہم نے نچلے سطح پہ جو ٹریننگز کی بات کی تو پھر اوپر کی سطح پہ ٹریننگز کی کیا بنے گا؟ دیکھیے میرا اپنا ایکسپیرینس جو پولیس کے ساتھ ہے کہ جو سینئر پولیس آفیشلز ہوتے ہیں نا ان کا جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. ہم نے ان کے ساتھ کافی پہ ڈسکشنز کی ہیں ٹریننگز کے لیے. دے آر مور انلائٹنڈ اینڈ اوپن مائنڈیڈ. ٹھیک ہے جی. ہمیں جو پرابلم آتی ہے وہ لوور ٹیئر کے ساتھ آتی ہے, فرسٹ رسپونڈرز کے ساتھ, انویسٹیگیٹنگ آفیسرز کے ساتھ. ان کا ایک بنا ہوئے مائنڈ سیٹ جس کو چینج کرنا ول ٹیک اے لاٹ آف ٹائم.
اب یہ کہنا کہ ہمارے سینئر جوڈیشری اس سے کیوں نہیں فیملیئر ہے، تو یہ تو اس کا میں جواب نہیں دے سکتی، کیونکہ جو ایک تھانہ کلچر ہے اور یہ کہ کتنی بار بچیاں یا بچے ریپ ہوتے ہیں یا عورتیں ہوتی ہیں، وہ پولیس جاتی ہیں اور پولیس کا جو ریلکٹنس ہے ٹو رجسٹر دا ایف آئی آر اور اس کو ڈیلے کرنا اور پھر اینڈ میں فورس کرنا کہ یہ کمپرومائز ہو جائے، یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک offense جو کہ نان کمپاؤنڈیبل ہے، پولیس اس کو کتنا زیادہ زبردستی کیس کو دبا دے دیتی ہے اور لوگوں کو withdraw مطلب ڈسکریج کرتی ہے ٹو پرسو اٹ، ٹھیک ہے جی۔ اب جو نیا قانون آیا ہے اینٹی ریپ لا، اس میں تو، اور یہ پہلے بھی تھا، کہ ڈیفیشنٹ انویسٹیگیشن کی 3 سال پولیس کو سزا مل سکتی ہے۔ میرے ایکسپیرینس یا ہمارے دفتر کے ایکسپیرینس میں نے کوئی بھی نہیں دیکھا۔ اب جتنی بھی ریپ کی انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں وہ بہت پور ہوتی ہیں، جو چلان جاتا ہے وہ زیادہ اسٹیبلش نہیں کر سکتا، پروسیکیوشن کوئی اچھا کیس نہیں بنتا پروسیکیوشن کا، اور پھر ایکویٹل ہو جاتا ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ یہ ساری ڈیفیشنسی ان انویسٹیگیشن ہے نا، اور پھر سیکنڈ پروسیکیوشن کا رول فیل کر دیتا ہے سارے کیس کو۔ تو آج تک اس قانون میں کسی کو سزا ملی نہیں ہے کہ 3 سال کی فار ڈیفیشنٹ انویسٹیگیشن۔ تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ انسٹیڈ کہ ہم پولیس رول کو اسٹرینتھن کریں اور ریفارمز لے کر آئیں، ہم ایک سروائیور اور وکٹم کو بلکہ اس کو ایک ایسی پوزیشن میں ڈال رہے ہیں کہ شی نو لانگ، مطلب وہ کتنے کریج کے ساتھ آگے آئی ہے کہ in our culture for a person to step forward where most of the cases go unreported because of the stigma attached to sexual violence کہ آپ دیکھیں لوگ ریپ کو جسٹیفائی کرتے ہیں، اور ہمارے یہاں پہ بہت ہائی آفس ہولڈرز نے بھی جسٹیفائی کیا ہوا ہے کہ کہ یہ گھر سے رات کو کیوں نکلی تھی، یا اور عورتیں موقع دیتی ہیں ایسی جگہوں پہ کیوں جاتی ہیں۔ اب آئی ڈونٹ نیڈ ٹو نیم اینی ون، بٹ یہ کامن اسٹیٹمنٹ، اور ایوری تو جہاں پہ جس ملک میں عورت کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے، تو ایک اسٹیبلش کیس کو اس طرح آپ اس کو بیک رول کر دیں، تو یہ اٹ از ایکسٹریملی اپسیٹنگ ناٹ اونلی فار ویمن بٹ دا کورس آف جسٹس فار ادر women or complainants who will want to pursue such cases. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ ندا علی صاحبہ voicepk.net اور رائٹس واچ کو ٹائم دینے کا۔ اور یہ جو ایک ججمنٹ آئی ہے جس کے حوالے سے بہت ساری آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور اس کو ریویو کرنے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہماری سپیریئر کورٹس ہیں وہ اس ججمنٹ کو ریویو کریں گی اور اس کو الائن کریں گی جو پروگریس ہم نے پائی ہے، ہم نے حاصل کیا ہے پاکستان میں خواتین نے اپنی ہی جد و جہد کی بدولت، اس کا وہ پاس رکھیں گی، اور اس ججمنٹ کو اس اینگل سے بھی دیکھتے ہوئے اس کو ریویو کریں گی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اسرا، یہ جو ججمنٹ ہے آپ نے دیکھا اور بڑی تفصیلی گفتگو کی ندا علی صاحبہ نے، یہ تو ایک بہت پرابلمیٹک ججمنٹ نظر آ رہی ہے، اور اس کو واقعی جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ اس کو اوور ٹرن کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، ورنہ یہ تو ایک بہت بری لیگل پریسیڈنٹ سیٹ ہونے جا رہی ہے پاکستان میں۔ اور وہی جس طرح ہم نے اپنے انٹرو میں بھی ذکر کیا کہ ہم پاکستان کی خواتین کو ضیاء الحق کا وقت یاد آ جاتا ہے، وہ بھولتی نہیں ہیں، جس سے وہ بڑی جد و جہد سے نکلی تھی، ہمیں ایک دفعہ پھر اسی میں دھکیلا جا رہا ہے۔ وہی جو ہماری پالیسی ہے ہر ریاست کی، ہر اس میں نظر آتی ہے کہ 1 اسٹیپ فارورڈ 2 اسٹیپ بیک، وہ یہاں بھی نظر آ رہی ہے۔ ہاں، وہ ضیاء الحق کے زمانے کے ہی یہاں پہ خیالات یہ ججز رکھ رہے ہیں، ایسی ورڈز انہوں نے استعمال کیے ہیں کہ ریکارڈڈ بیفور دا لرنڈ کورٹ کے جو پٹیشنر ہے وہ کوئی فائر آرم، چھری، ڈنڈا لے کے تو نہیں کھڑا ہوا تھا نا کہ وہ اتنی فرائٹن ہو جائے اور وہ پھر نا ریزسٹنس نہ کر پائے۔ تو کنسیڈرنگ کہ وہ ایمٹی ہینڈڈ تھا تو اس وقت کیوں نہیں لڑی، کیوں نہیں اس نے ناخن مارے، کیوں نہیں اس نے اس وقت کاٹا، یعنی ایک ازیوم کیا ہوا ہے کہ جو ویمن ہے وہ یہ کوائٹ لٹرلی، آئی ایم سوری اگر ایز اے وومن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ مین ایسے ہی سوچتے ہیں، بٹ لائک یہاں پر مین نے ازیوم کیا ہوا ہے کہ یہ ویمن اس طریقے سے ایکٹ کرتی ہیں، سو وائی ناٹ میں یہ کہوں کہ لائک ازیوم کر رہے ہیں کہ جو خواتین ہیں وہ ایک سرٹن طریقے سے بیہیو کریں گی، کہ ان کے اندر سڈنلی ایک طاقت آ جائے گی، بایولوجیکلی انکلائنڈ ہوتا ہے جیسے مرد ہوتے ہیں، فائٹ رسپانس ہی ہوتا ہے وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اتنے کیسز ہیں پاکستان میں کہ ایک اونچی آواز سن کے ہی خواتین سہم جاتی ہیں، دیٹ ہیپنس۔ اور یہاں پر ایک کائنڈ آف سویپنگ سپوزیشنز ہیں یہاں پر۔ آئی ایم تھینک فل کہ اب سپریم کورٹ میں جا کے خواتین کی ریپرزنٹیشن آ رہی ہے، کیونکہ وہی یہ پرسپیکٹو آفر کر سکتی ہیں۔
بالکل آپ نے صحیح کہا، اور ہم نے دیکھا بھی کہ جسٹس عائشہ ملک نے جو اپنا ڈائسینٹنگ نوٹ لکھا اس میں انہوں نے بہت ہی تفصیل سے جو خواتین کا پرسپیکٹیو ہوتا ہے اس طرح کی صورتحال میں وہ بتایا، اور انہوں نے کہا کہ جو اسٹیریوٹیپیکل قسم کے ہمارے رسپانسز ہیں ان کیسز ان ریپ میٹرز اس کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے، اور وہ اس کے ساتھ آپ اب موجودہ جبکہ اتنا زیادہ ایویڈنس بہت زیادہ اسٹرانگ ہو گیا ہے، ڈی این اے آ گیا ہے، اور اس کے علاوہ بہت ساری اسٹڈیز جو انہوں نے کوٹ بھی کی ہیں اپنے اس کے اندر ججمنٹ کے اندر، اس سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ لازمی نہیں ہے کہ ہر خاتون ایک ہی طرح سے رسپانس کرے اس طرح کی صورتحال میں، یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ اس پورے کیس میں ایک ایسپیکٹ ہے یہ جو یہ فورنیکیشن کا زنا ود کنسینٹ، حدود آرڈیننسز کا ایک انفارچونیٹ لیفٹ اوور ہے جو اب پی پی سی کا پارٹ ہو گیا ہے۔ ڈونٹ یو تھنک اٹس ٹائم کہ لائک 21st سینچری میں ہم لوگ آ گئے ہیں، لائک وی شوڈ بی اپ گریڈنگ آر لاز، اینڈ اٹس ناٹ لائک ہم لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ برٹش ایرا لا ہے، یہ ایک ایشو ہے۔ تو ضیاء الحق کے زمانے میں 80s میں یہ انٹروڈیوس کیا گیا تھا، اینڈ ایون دین اٹس ایون مور میڈیول دین واٹ آر برٹش امپیریلسٹ امپوزڈ آن اس۔ سو isn't it time to get done with the حدود ordinances, update our یعنی ججز کو بھی اپڈیٹ ہونا چاہیے کہ پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اور اس کے بالکل حساب آپ سے بالکل rights ٹھیک ہیں۔ کہہ رہی ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو پاکستان میں جو ججز ہیں، جو سپیریئر کورٹس ہیں، وہ اس حوالے سے بھی اب سوچیں گی اور وہ دیکھیں گے جب فیصلے دیں گے کہ جو خواتین ہیں ان کے پرسپیکٹیو کا آنا کتنا ضروری ہے، اور جو ایک اسٹیریوٹیپیکل رسپانسز ہیں اس طرح کے مقدمات میں ان سے اب شاید ہمیں جان چھڑا لینی چاہیے۔ بہت شکریہ آپ نے آج کا رائٹس واچ دیکھا اور ہمارے ساتھ جو جڑے رہے، اور ان اہم ٹاپکس پہ آپ نے جو آج کی ڈیبیٹ ہے اس کو سنا۔ ہم اس طرح کی مزید ڈیبیٹ لے کے آتے رہیں گے، آپ دیکھتے ہی رہیے voicePK.net، اور اس کے لیے آپ ہمارے جو سوشل میڈیا چینلز ہیں یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک، اس پہ ہمیں ضرور سبسکرائب کر لیں۔ دیکھتے رہیے voicePK.net۔ آپ کی خبر، آپ کی آواز، voicePK.net۔